तेरे जैसा मुझको बना दे, मेरा न दूजा कोई। तेरे जैसा मुझको बना दे, मेरा न दूजा कोई। संतर पीर हुए सब रब के, संतर पीर हुए सब रब के, मैं तो तेरी एक तेरी उन्हीं निगाह को हमेशा ढूंढता। मेरे रात की सुबह, मेरे दर्द की दवा, ना जमीन ना आसमां, ओ हमारे मुझको वजूद दे या कोई नाम दे, चाहे तो दे दे सजा भी। ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها
وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون وقال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا قولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما صدق الله العظيم. صفا سرفراز آپ کا جو نکاح ہم کرنے جا رہے ہیں وہ ہے ہمارے بھائی محمد سامع صدیقی ان کے ساتھ اور یہ جو گواہ ہے ہمارے ریحان اطہر بھائی اور عاصم صدیقی صاحب یہ دو گواہ ہیں اور جتنے بھی یہاں حاضرین مجلس لوگ کھڑے ہوئے ہیں ہمارے بھائی بہنیں ان کی موجودگی کے اندر آپ کا نکاح جو ہونے جا رہا ہے ہمارے محمد سامع صدیقی کے ساتھ جو مہر ہے وہ 5000 کینیڈین ڈالر اس کے عوض میں آپ نے اپنی ذات کو منکوحہ بنا کر زوجہ بنا کر ہمارے بھائی محمد سامع صدیقی کو پیش کیا ہے آپ نے قبول کیا قبول ہے جزاکم اللہ بھائی محمد سامع صدیقی یہ ہمارے دونوں گواہ جو ہے عاصم صدیقی صاحب اور ریحان اطہر بھائی ان کے سامنے ہماری بیٹی صفا صدیقی نے جو ہے کہ آپ کے صفا سرفراز آپ کے ساتھ نکاح کے لیے انہوں نے منظوری دی ہے اب جو مہر ہے ان کا 5000 کینیڈین ڈالر آپ نے ان کو ان حاضرین مجلس کے روبرو آپ کی منکوحہ بنا کر یعنی آپ کی بیوی بنا کر ان کو قبول کیا جی قبول کیا بارک اللہ لک و بارک علیکما و جمع بینکما فی الخیر درود شریف پڑھ لے دعا کر لیتے ہیں بسم اللہ الرحمن الرحیم اللهم صل علی سیدنا محمد وعلى آل سیدنا محمد وبارک وسلم اللهم ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى يا الله ہماری گناہوں کو معاف فرما یا اللہ ہماری خطاؤں کو درگزر فرما یا اللہ ہماری لغزشوں کو معاف فرما یا اللہ جہاں بھی کئی مسلمان پریشان ہم کی پریشانیوں کو دور فرما یا اللہ جو بیمار ان کو شفا کامل عاجل مستمر دائم نصیب فرما یا اللہ جو نکاح ہونے جا رہا ہے یا اللہ دونوں زوجین کے اندر خوب محبت عطا فرما جو محبت آپ نے حضرت حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم اور ماں خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بیچ میں دی تھی وہ محبت عطا فرما جو محبت آپ نے حضرت علی اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہما کے بیچ میں دی تھی وہ محبت عطا فرما یا اللہ ان کو نیک صالح اولاد عطا فرما یا اللہ ان کے گھر کو گھر کا اللہ جنت کا نمونہ بنا دے یا اللہ ان کو سنتوں کے اوپر عمل کی توفیق عطا فرما یا اللہ شیطانی وساوس سے ان کی حفاظت فرما یا اللہ نفسانی خواہشات سے ان کی حفاظت فرما نظر بد سے ان کی حفاظت فرما دونوں خاندان کے اندر محبت عطا فرما یا اللہ جس طرح سے ہمیں زندگی گزارنی چاہیے جس طرح سے ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے بتائی اس طرح سے زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما جو مانگا وہ بھی عطا فرما رہ گیا وہ بھی عطا فرما حاضرین مجلس کی جو جو جائز تمنا ان کی تمناؤں کو پوری فرما اللهم صل علی محمد وعلى آله وصحبه اجمعین برحمتك یا ارحم الراحمین والحمد لله رب العالمین سمایا وہی وہی مایا
جو مجھ میں سمایا وہ جو تجھ میں سمایا مرا وہی وہی مایا सवेरा मेरे तन भर से कचरा अंधेरा तेरी चलती ला सजरा सवेरा मेरे तन भर से कचरा अंधेरा तेरी चलती ला कतरा मिला जो तेरे दर पर से ओ मौला तेरा करम बना
बना रहे यूं ही कभी ना हो ये कम। मुझको तो है इस जहां में मिला तेरा प्यार ऐसे सनम मेरे सनम ये तेरा करम बना रहे यूं ही कभी ना हो ये कम।
तेरे पाँव के तले मेरी दुआ चले, दुआ मेरी चले। उंगली पकड़ के तूने चलना सिखाया था ना, दहलीज ऊंची है ये पार करा दे। बाबा मैं तेरी मलिका, टुकड़ा हूँ तेरे दिल का, एक बार फिर से दहलीज पार करा दे। दहलीज पार करा।